साहिबो पेच बहुत रखते हो दस्तार के बीच, मैंने सर गिरते हुए देखे हैं बाजार के बीच। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो, उन्होंने सिंध अपनी तरफ से सिंध कवर कर लिया है, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा को कवर कर लिया है, बलूचिस्तान हो आए हैं, गुजरांवाला का जलसा कर लिया है, अपनी कैंपेन चला रहे हैं और ये साबित कर रहे हैं दमदार हैं, जिनमें पूरा दम है। वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, 70 साल के बाबों को कहते हैं आप घर बैठ जाएं। साहिबो पेच बहुत रखते हो दस्तार के बीच, मैंने सर गिरते हुए देखे हैं बाज़ार के बीच। ये अहमद फराज ने बड़ी कमाल गज़ल कही हुई है और इस हवाले से फराज की एक अपनी डिक्शन थी, एक अपना उसका उसलूब था, उस जैसा कोई और अभी तक तो हमें नज़र नहीं आया और हत्ता कि हम भी उस जैसे नहीं हो सके। तो नकल कुफर न बाशद वाली बात है। लेकिन आगे बढ़ते हैं और इस वक्त जब कि तमाम सियासी जमातें जो हैं वो इंतखाबात की तरफ बढ़ रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो तो बाकायदा तौर पर कैंपेन में निकले हुए हैं। उन्होंने सिंध अपनी तरफ से सिंध कवर कर लिया है, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा को कवर कर लिया है, बलूचिस्तान हो आए हैं, गुजरांवाला का जलसा कर लिया है और अब सुन रहे हैं कि अब नवंबर के आखिर में वो कुछ बेनज़ीर भुट्टो साहबा के हवाले से भी कोई जलसा करेंगे। तो गोया कि बिलावल भुट्टो जो हैं वो फुल थ्रॉटल अपनी कैंपेन चला रहे हैं और ये साबित कर रहे हैं कि वो वाहिद पॉलिटिशियन हैं जो कि दमदार हैं, जिनमें पूरा दम है, जी जान से जो मेहनत कर रहे हैं और वो आवाम की खिदमत करना चाहते हैं, वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं और 70 साल के बाबों को कहते हैं आप घर बैठ जाएं और ना जाने क्या कुछ कहते हैं। सारा कुछ हमारे और आपके इल्म में है। लेकिन बुनियादी सवाल ये है कि इसके बावजूद कि बिलावल भुट्टो पूरी तरह से मुतहर्रिक हैं, सवाल ये है कि क्या जो पंजाब है जिसका 12 करोड़ की करीब आबादी है और जो 60% ऑफ द टोटल पाकिस्तान है, वो पंजाब इस वक्त पीटीआई का है या पीपल्स पार्टी का है? तो आप मुझसे पूछें तो ना वो पीपल्स पार्टी का है ना पीटीआई का है। वजह उसकी ये है कि पीपल्स पार्टी तो जहाँ से सफाया हो चुका है और जो 2013 और 18 में जरदारी साहब की एक जरदारी सब पर भारी जरदारी सियासत थी या जो एक चांकिया सियासत थी, उसके कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने समझा था कि भाई हम पीटीआई को सपोर्ट करेंगे, उसको रास्ता देंगे, इमरान खान पॉपुलर होगा तो वो जब पॉपुलर होगा तो नून लीग का वोट काटेगा और हमारा वोट इंटैक्ट रहेगा। लेकिन जब इंतखाबात हुए तो लोगों ने देखा कि नून लीग का वोट तो इंटैक्ट रहा, लेकिन पीटीआई के वोट का जो वोट सारे का सारा वो पीपल्स पार्टी का वोट उधर चला गया और पीपल्स पार्टी का सफाया हो गया। चुनाचे अब जबकि 13 और 18 के बाद 2024 के इंतखाबात की तरफ लोग बढ़ रहे हैं, पाकिस्तान बढ़ रहा है, तो बिलावल भुट्टो जितना भी वो बोल लें, जितने अच्छे अल्फाज अदा करें, जितनी अच्छी बातें करें, बयानियाँ लेकर आएँ, नवाज़ शरीफ को डिस्करेज करें, इमरान खान को क्रिटिसाइज़ करें, लेकिन ऑन ग्राउंड सूरत हाल ये है कि पंजाब के अंदर गालिबन अगर आज खुद बिलावल भुट्टो भी खड़े हो जाएं तो वो आसानी से अपनी सीट नहीं निकाल सकते हैं। ये सूरत हाल इस वक्त मौजूद है। गोया कि पाकिस्तानी कौम बहुत वाइब्रेंट कौम है, ज़िंदा कौम है, बेदार दिमाग वाली कौम है और वो अंधाधुंध किसी की तकलीद नहीं करती है, वो अंधाधुंध किसी को वोट नहीं करती है, बल्कि वो अपना अच्छा बुरा देखकर अपने बच्चों के मुस्तकबिल को मद्देनज़र रख कर अपने फ़ैसले करते हैं। तो ये बात तो तय है। वो दौर गुज़र गया कि वडेरों का वोट था, जागीरदारों का वोट था और ये है कि बरादरी का वोट था, धड़े का वोट था, नलका गली में नलका लगवाने का, सोलिंग पक्की करवाने का, सीवरेज सिस्टम डलवा देने का, उसका मोटर पंप लगवा देने का वोट था। वो दौर अब लद गया है। अब लोग जो हैं वो अपने इश्यूज़ और अपने कौमी और मुल्की हालात को मद्देनज़र रखकर फ़ैसले करते हैं और ऐसी सियासी जमात को वोट करते हैं जो लोगों के नज़दीक उनके मसाइल हल कर सकती है। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे बच्चों का एक ग्रोह जो है वो स्कूल के बाहर खड़ा हो और उनके सामने
کوئی اناڑی ڈرائیور جو ہے وہ ویگن کو کبھی دیوار میں مارتا ہو، کبھی درخت میں دے مارتا ہو، کبھی ویگن کا فرنٹ شیشہ ٹوٹ رہا ہو، کبھی پیچھے سے اس کے اشارے ٹوٹ رہے ہوں، تو آپ ان بچوں سے پوچھیں گے کہ آپ اس ویگن میں بیٹھ کر گھر جائیں گے تو کوئی بچہ اس کے لیے تیار نہیں ہوگا، تو بلکہ وہ بھی پریفر کرتا ہے کہ وہ ایک ایسے ڈرائیور کے ساتھ بیٹھے جو کہ اسے باحفاظت منزل تک پہنچا دے۔ اگر وہ ایک چھوٹے سے بچے جو ہیں جو بظاہر اتنے زیادہ پختہ ذہن کے نہیں ہوتے، وہ اپنا اچھا برا دیکھ سکتے ہیں، تو ایک قوم کس طرح سے اندھا دھند کسی ایسے لیڈر کی تقلید کر سکتی ہے جو ملک کو کسی گہری کھائی میں گرا رہا ہو، جو ملک کی سمت کو بے سمتی کا شکار کر رہا ہو۔ چنانچہ اس کانٹیکس میں جو کہتے ہیں کہ کامن سینس کو کبھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے، اس کانٹیکس میں جب ہم دیکھتے ہیں پاکستانی قوم کو جب موقع ملا ہے انہوں نے جمہوریت کے لیے ووٹ کیا ہے، انہوں نے کبھی ماشاءاللہ کے لیے ووٹ نہیں کیا۔ کسی بھی ڈکٹیٹر کا ریفرینڈم صحیح اور حقیقی معنوں میں کامیاب نہیں ہوا، خواہ اس کا چیف جو کوارڈینیٹر ہے وہ عمران خان ہی کیوں نہ ہو۔ مشرف کے چیف کوارڈینیٹر تو ماشاءاللہ سے عمران خان ہی تھے جو ریفرینڈم کا ان کا کامیاب کروانے کے لیے بڑی تگ و دو کر رہے تھے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ان کا بھی ریفرینڈم جو ہے وہ جینون نہیں تھا۔ تو پاکستانی قوم اپنا اچھا برا دیکھ کر فیصلہ کرتی ہے۔ تو بلاول بھٹو جن کو دراصل لگتا ہے کہ نواز شریف فوبیا ہو چکا ہے، اس سے پہلے ہم نے یہ دیکھا تھا کہ عمران خان کو بھی نواز شریف فوبیا تھا، اور یہ بلاول اور عمران دونوں کی سیاست کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ کون نواز شریف کو کتنی بڑی گالی نکالتا ہے، کتنا بڑا چور ڈاکو نااہل ثابت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا کوئی کریڈنشل پولیٹیکلی ابھی تک نظر نہیں آیا ہے۔ بلاول بھٹو تو خیر پرائم منسٹر کے طور پر ابھی ٹیسٹ ہی نہیں ہوئے، دیکھا جائے تو وہ تو چیف منسٹر کے طور پر بھی ٹیسٹ نہیں ہوئے ہیں۔ البتہ عمران خان پرائم منسٹر کے طور پر ٹیسٹ ہو چکے ہیں، اور مجھے اب یاد آتا ہے کہ جس وقت 2018 کے انتخابات تھے تو ایک بڑا پاپولر بات ہوتی تھی حلقوں کے اندر، شہروں کے اندر، تھڑوں کے اوپر، لوگوں کے اندر، کہ یار عمران خان کو ایک چانس دینا چاہیے، ہم نے ان سب کو آزما لیا ہے اور یہ سارے کے سارے ملک کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، عوام کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، تو عمران خان کو ایک چانس دینا چاہیے۔ عمران خان کو اس لیے لوگ ووٹ نہیں کر رہے تھے کہ وہ کچھ ٹائم ٹیسٹڈ لیڈر تھا، اس لیے کر رہے تھے کہ یار چلو ایک چانس دے دیتے ہیں، اس قدر یہ اس وقت جلسے کر رہا ہے، اتنا لوگوں سے اپیلیں کر رہا ہے، بچے اس کے لیے چاہتے ہیں ماں باپ ووٹ کریں۔ تو عمران خان کا جو کریڈنشلز تھے بطور لیڈر کے وہ ابھی ٹیسٹ نہیں ہوئے تھے، اور پچھلے 4 سالوں میں 2018 سے 2022 تک وہ نہ صرف یہ کہ ٹیسٹ ہوئے بلکہ ہم نے دیکھا کہ عمران خان اپنے اسے امتحان میں بھی پورے نہیں اتر سکے، اور وہ واحد پرائم منسٹر ثابت ہوئے جن کے خلاف ہم نے دیکھا کہ پارلیمنٹ کی ساری پارٹیاں مل کر کھڑی ہو گئیں، جن کے خلاف اسٹیبلشمنٹ ایک طرف کھڑی ہو گئی، جن کے خلاف عدلیہ، حالانکہ وہاں ہم خیال ججز بیٹھے ہوئے تھے جو بعد میں ریلیف بھی دیتے رہے عمران خان کو، تو وہ بھی ان کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، اور یہی عالم عوام کا بھی تھا۔ تو عمران خان جو ہے ان کے پاس رات 12 بجے اپنا بوریا بستر لپیٹ کر جانے کے سوا کوئی راستہ نہ تھا۔ وہ لیڈر ہے کہ جب اس کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش ہوتی ہے تو وہ پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر اپنے کیے ہوئے کاموں کی تقریر بھی نہیں کر سکتا ہے، اور ان کی جگہ پر علی محمد خان کو وہ تقریر کرنی پڑتی ہے۔ تو بلاول بھٹو اور عمران خان دونوں جو ہیں ان کے پاس ایک ہی کرائٹیریا ہے کہ کون زیادہ بڑی گالی نواز شریف کو نکالتا ہے، کون زیادہ برے طریقے سے نواز شریف کو کرٹیسائز کرتا ہے۔ اور عمران اور بلاول کو چھوڑیے، اب ذرا نواز شریف کی طرف آئیے، تو جب 90s کی پالیٹکس ہو رہی تھی تو اس میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ نواز شریف نے کبھی ذوالفقار علی بھٹو کا نام لے کر سیاست نہیں کی تھی،
وہ بینظیر بھٹو کا نام لے کر سیاست کرتے تھے جو ان کی مد مقابل تھیں۔ تو ایسا نہیں تھا کہ وہ جا کر ذوالفقار علی بھٹو جن کی پاپولیرٹی بینظیر بھٹو کے بھی کام آ رہی تھی، جو اب بلاول بھٹو کے بھی رہی صحیح پاپولیرٹی بلاول بھٹو کے بھی کام آ رہی ہے۔ تو یہ جو ہے کہ قوموں کے اندر ایک جینون لیڈرشپ، ایک جینون قیادت بڑی مشکل سے پیدا ہوتی ہے، اور اس میں آپ کا اصل چیلنج یہ ہوتا ہے کہ لوگ آپ کے پیچھے نکلیں، لوگ آپ کے لیے ووٹ دینے کو تیار ہوں، لوگ آپ کو سننے کے لیے، آپ پر اعتبار کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو ہم بلاول بھٹو صاحب سے یہی کہیں گے، اور گوہر خان سے بھی یہی کہیں گے جو کہ آپ پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں، کہ آپ گوہر خان آپ کہتے ہیں کہ 70% جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں، بلاول کہتا ہے کہ اس بار تو لوگ نوجوان جو ہیں وہ 70 سالہ بوڑھے کو ووٹ نہیں کریں گے، تو میرے دونوں بھائی جو ہیں وہ کم از کم پنجاب میں میاں نواز شریف جیسا ایک جلسہ تو کر کے دکھا دیں، بعد میں یہ بڑے بڑے دعوے کیجیے گا۔ شکریہ۔